درجن نامعلوم چوروں کے تاق کو پر فائرنگ، نوجوان کے سر میں گولی لگنے سے جاں بحق۔ آرٹیو فیصل آباد کا مقتول کے گھر آمد، جلد ملزمان کو گرفتار کرنے کی یقین دہانی۔ مامو کانچن سیون ڈیز نیوز کی تفصیلات کے مطابق علاقہ تھانہ مامو کانچن کے نواحی گاؤں 546 گاؤں پے میں پانچ نامعلوم چوروں نے صدی احمد و اسحاق کی مال مویشی کی جھاڑی سے دو بھینسیں چوری کر کے بس سواری ہنڈائی ڈالا فرار ہو رہے تھے کہ صدی احمد نے نامعلوم چوروں کا تعاقب شروع کر دیا۔ تعاقب کرنے پر نامعلوم چوروں نے اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں صدی احمد کے سر میں گولی لگنے سے موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ ملزمان موقع سے فرار ہو گئے۔ نعش پوسٹ مارٹم کے لیے رورل ہیلتھ سینٹر مامو کانچن منتقل کر دی گئی۔ آر پی فیصل آباد سرفراز احمد پلکی کی مقتول کے گھر آمد، جلد ملزمان کو گرفتار کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ چند دن قبل پروموشن کی وجہ سے تبدیل کیے گئے تھے سچو رائے فاروق کو تھانہ مامو کانچن میں دوبارہ تعینات کرنے کے احکامات بھی جاری کر دیے۔